قرآن کریم لکھا ہوتا ہے اسی طرح حافظ کے سینے کے اندر بھی قرآن کریم لکھا ہوتا ہے. تو بہرحال ان کا جو اکرام ہے ان کے اکرام کے اندر آسمانوں سے فرشتے آتے ہیں, پاکیزہ مخلوق آتی ہے ان کا اکرام کرنے کے لیے اور قرآن سننے کے لیے. اس قرآن کریم کی کوئی قیمت ہم ادا نہیں کر سکتے, اور جو اس کا احترام ہے جو اس کے پڑھنے والوں کا احترام یقیناً وہ بھی ہم ادا نہیں کر سکتے, جو شکرانہ ہمیں ادا کرنا تھا وہ بھی ہم ادا نہیں کر سکتے. لیکن ایک دکھ ہونے کے ناطے سے پڑھنے والوں کی طرف سے اور آپ سب حضرات کی طرف سے حافظ صاحب کے حوصلہ افزائی میں تھوڑی بہت دستار روشی کی جائے گی اور ان کے سر پر دستار خدیجہ سجایا جائے گا. باقی جو حصہ ہے کوشش کریں اس کو بھی زیادہ ہونے سے بچائیں, زیادہ ہونے سے اس طرح بچائیں کہ اپنی کم از کم زبان کو اسی کروس کار میں جاری رکھیں. جو بھی وقت بچا ہے کچھ وقت کو اسی کروس کار میں لگائیں, کچھ میں کچھ کو تلاوت میں لگائیں اور کچھ کو نماز میں لگائیں. خاص طور سے صبح کا جو حصہ ہے وہ رکھیں دعا کے لیے, کیونکہ صبح کے بارے میں بہت بڑی فضیلت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی آسمان دنیا پر آتے ہیں, مگر جس دنیا میں ہم رہتے ہیں اس آسمان پر اللہ تبارک و تعالیٰ آتے ہیں اور فرشتوں کو پورے عالم میں پھیلا دیتے ہیں. اور یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ ہے کوئی ماننے والا اسے ادا کیا جائے, ہے کوئی مشکل سے کیا چیز ہے نجات جانے والا اس کو ادا کیا جائے, ہے کوئی رزق مدد تک مانگنے والا. بار بار مجھے خوشی ہوئی آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ خیر دے کہ آپ لوگوں نے حوصلہ افزائی کی اور حد سے زیادہ میں آپ لوگوں کے اندر قرآن کا شوق پایا. واقعتا میں نے سنا تھا کہ کشمیر کے لوگوں میں دین اور اسلام کی قدر ہے اور بہت جذبہ ہے, آج میں نے وہ محسوس کیا. صحت میں برکت ایسے ہیں, عمر میں برکت ایسے ہیں, ہر چیز میں آپ لوگوں کو اللہ ہمارے پیارے صاحب آئے ہیں تھوڑی دیر کے, کچھ آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ آج اس کا گزاری ہے وہ حصہ بچ گیا ہے. میں تلاوت کر دیتا ہوں, بیان کے بعد بھیتر پڑھوں بیان ہوگا میں تھوڑی تلاوت کر دیتا ہوں. اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم